خواجہ برادران کی پیشی، ہائی کورٹ کی سیکیورٹی سخت، پولیس کے اضافی نفری تعینات۔ ہائی کورٹ کے اندر اور مین گیٹس پر ڈنڈا بردار پولیس فورس بھی تعینات کی گئی ہے۔ اس بارے میں ہمیں بتا رہے ہیں محمد اشفاق۔ جی محمد اشفاق، آج خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کی لاہور ہائی کورٹ میں پیشی ہے، عبوری ضمانت کے لیے توسیع کے لیے پیش ہوں گے۔ جسٹس طارق عباسی پر مشتمل دو رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ تو اس پیشی سے قبل لاہور ہائی کورٹ میں سیکیورٹی انتظامات انتہائی سخت کر دیے گئے ہیں۔ پولیس کی اضافی نفری لاہور ہائی کورٹ کے اندر اور باہر تعینات کر دی گئی ہے۔ ڈنڈا بردار فورس تعینات کی گئی ہے، کیونکہ خواجہ برادران کے ساتھ کارکنان کی بڑی تعداد آتی ہے جو کہ نعرے بازی نعرے بھی لگاتی رہتی ہے۔ اسی بنیاد پر کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری لاہور ہائی کورٹ میں صبح سویرے تعینات کر دی گئی ہے، اور یہ نفری ہائی کورٹ کے اندر اور باہر تعینات کی گئی ہے۔ تقریباً 11 بجے کے قریب خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق لاہور ہائی کورٹ کے دو رکنی بینچ کے روبرو پیش ہوں گے، اور عدالت میں خواجہ برادران کے وکلا کی جانب سے کیس ملتوی کرنے کی استدعا اس لیے کی گئی ہے کیونکہ دونوں وکلا سپریم کورٹ اسلام آباد میں مصروف ہیں ثانیہ مارٹن کیس میں، تو اسی لیے آج عبوری ضمانت میں توسیع کا امکان ہے۔ شکریہ محمد اشفاق۔